جھنگ کیو تنگ تساڑے اچبو آیو جے بیابان تلتارے اچبو تاریخ دی اگاں باہر اکارے اچبو فرہاد دی کا سارکے دارے اچبو تو جگر شیح جو دارے اچبو ہر دیوائے راکا سکے مارے اچبو او منزل مقصود تو سا وائدو آہے اچبو تو ہر انجام کے پاڑے اچبو تو ہر انجام کے پاڑے اچبو اللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد لا رسول بعده ولا رسالة بعده لا كتاب بعد كتاب الله ولا أمة بعد أمة محمد صلى الله عليه وسلم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين لا سيما على الخلفاء الراشدين المهديين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة شريف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا انتہائی واجب الاحترام معزز علماء کرام اسٹیٹ تے موجود جرنیل ابن جرنیل قائد سندھ حضرت علامہ راشد مامو سمرو صاحب حضرت مولانا سائیں عبداللہ پہوڑ صاحب حضرت مولانا سائیں عبداللہ مہر صاحب اے بیا معزز علماء کرام پنڈال میں موجود جمعیت علماء اسلام جا غیرت مند کارکنوں اج 9 ربیع الاول سن 1443 ہجری چک شہر جے ہن عظیم دینی درسگاہ میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم جو عنوان سا منعقد تھیندڑ ان کانفرنس میں اساں سب پانجے رب کے راضی کرن جی نیت سان جمع تھیا ہوں اللہ رب ذوالجلال کھان دعا ہے تواں سان سبنی جی حاضری پانجی بارگاہ میں منظور مقبول فرمائے ربیع الاول جو مہینوں امام الانبیاء تاجدار ختم نبوت جناب سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ولادت با سعادت جو مہینوں ربیع الاول جو مہینوں
हिन दुनिया के इस्लामी पैगाम ॾियण जो महीनो आ। छो त पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जे बेअसत का पहिरियां कायनात जे अंदर इंसानियत नाले का भी शय नहीं। मानू बुतन जी इबादत कंदा हा, ला कानूनियत उरूज ते ही ॾाढा मानू गरीबन ते जुल्म कंदा हा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अचण सां इंसानियत जो पैगाम ॾिनो, तौहीद बारी ताला जो दर्स ॾिनो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे अखलाक खां कायनात एडो मुतासिर हुई जो सादिकुल अमीन जो लक़ब ॾिनऊं। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जॾहिं तौहीद जी दावत ॾिनी, दुनिया इंसानियत के अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू जो दर्स ॾिनो त इबादत भी हिन कायनात जे अंदर रब जी थींदी, त हिन सरज़मीने खुदा ते कानून भी रब जो हलंदो। उन दौर जा आम मानू भी कावड़जी पिया। उन दौर जा सरदार उन्हनि खे पंहिंजी सरदारी वींदे नजर आई। जॾहिं त रिसालत वाब जे प्रोग्राम खे चङे नामूं सुञाणनि पिया, तस्लीम पिया कनि त ही मोहम्मद बिन अब्दुल्ला ग़लत ॻाल्हि नथो करे। लेकिन पंहिंजे जाहो जलाल जे खिलाफ ॾिठऊं त इस्लाम जो ही आफ़ाक़ी पैगाम जेकॾहिं कायनात जे अंदर आम थियो त सरदारनि जी सरदारी ख़त्म थींदी, नवाबनि जी नवाबी ख़त्म थी वेंदी। उन ॾिहाड़े खां वठी करे अॼु 1443 सालनि ताईं हक़ ऐं बातिल जो मार्को शुरू आहे। रब्बे काबा जो कसम, उन दौर जे अंदर जे मुंहिंजे आका जी दावत लब्बैक चयो, जे मुंहिंजे आका जी दावत खे सीने सां लॻायो, अॼु कायनात जा मुसलमान उन सहाबा किराम जी गुलामी ॾींदे फख्र महसूस था कनि, छो त हू पैगंबर जा गुलाम हुया। ही कायनात जा मुसलमान हुजूर जे गुलामनि जा गुलाम आहिनि। मुसलमानो, अॼु असांजा उलमाए किराम जमीयत उलमा इस्लाम जा अकाबरीन रब्बे काबा जो कसम तोखे उहो ई पैगाम था ॿुधाइनि जेको फारान जे चोटियुनि खां मोहम्मद मुस्तफा ॿुधायो। नारा तकबीर, ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत। अजीज दोस्तों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन हक सदाकत जे पैगाम की पादाश में पत्थर खाइणा पिया। पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरह तरह जा जुल्म सहना पिया, हत्ता के पंहिंजो वतन छॾणो पियो, पंहिंजे वतन जी कुर्बानी ॾिनऊं, सहाबा किराम जी कुर्बानी ॾिनऊं। लेकिन कायनात खे वाज़े करे ॿुधायूं, जेकॾहिं मां मोहम्मद जे हथ ते सिज ऐं चंड बि लाहे रखंदो, मां मोहम्मद हक़ ऐं सदाकत जो पैगाम पहुचाईंदो रहंदुमि। अज़ीज दोस्तों, हिन दौर जे अंदर बातिल साॻी सूरत में, दुश्मन इस्लाम जी सूरत में उलमाए किराम जो रस्तो रोकण जी कोशिश तो करे। काथे शहादतूं, काथे कुर्बानियूं, काथे जेल, लेकिन वाइदो कयो त इंशाअल्लाह ही हक़ और सदाकत जो सफर जारी रहंदो। जेतिरी कुर्बानी ॾियणी पई कुर्बानी ॾींदासीं, लेकिन जमीयत जो परचम त इंशाअल्लाह घर घर ते लहराईंदासीं। केड़ा केड़ा जवान जमीयत जो परचम लहराईंदा। खुदा जो कसम, ही जमीयत जो परचम पैगंबर जो परचम आ, ही जमीयत जो परचम सहाबा जो परचम आ, ही जमीयत जो परचम जिहाद जो परचम आ। हिन दौर जे
تا جمعیت جو پرچما انشاءاللہ جمعیت جو پرچم لا رہی دو اے جو آخری گال تو کیا انشاءاللہ الیکشن جو ذریعے یہ سانجو مارکو ہن وقت حالات تنگ تھی چکا ہیں عام مانو بھی پریشان خدا جو قسمہ ہن وقت ہر مانو جو حل صرف جمعیت علماء اسلام چاہے انشاءاللہ ایندر الیکشن میں ان مجاہدین کے جمعیت جا کابرین کے چاہے انشاءاللہ اسمبلی میں موکلندہ سے کیڑا جوان وائدو تاکن اج وائدو کیوں تا انشاءاللہ ہن علاقے جو ایندر الیکشن میں جکرے ایم این اے ہوں تبھی جمعیت علماء اسلام جو جکرے ایم پی ہوں تبھی جمعیت علماء اسلام جو ساتھ نہیں دو انشاءاللہ شہید جے فرزندن جو ساتھ نہیں دو 27 نومبر تے پشاور جی کانفرنس کا بعد انشاءاللہ ایندر مہینے لارکانے جی اسٹیڈیم میں پانچے قائد جے عظیم محنتن کے خراج تحسین پیش کرنے جلائے شہید جے فرزندن جمعیت علماء اسلام جا کابرین تو آکے لارکانے سدیوا اج ہوئے مجاہد اتمتے کن جے کہ انشاءاللہ 27 نومبر تے لارکانے ایندو انشاءاللہ پما تو جی ترجمانی کنے پانچے قائد کے یقین تو ڈا رہا تا جے جھنگ کیو تنگ تا ساڑے اچبو آیو جے بیابان تا لطارے اچبو تاریخ دیا کیا باہر اکارے اچبو فرحاد دی کا سارکے دارے اچبو تو جگر شیح جو دارے اچبو ہر دیوائے راکا سکے مارے اچبو او منزل مقصود تو سا وائدو آئے اچبو تو ہر انجام کے پاڑے اچبو تو ہر انجام کے پاڑے اچبو السلام علیکم ورحمت